حضرات گرامی، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ نعت پاک کا مطلع حاضر کرتا ہوں۔ مرضی خدا کہیے، پرزیا کرینا ہے، مرضی خدا کہیے، پرزیا کرینا ہے، کیونکہ عشق احمد میں مرنا اور جینا ہے، کیونکہ عشق احمد میں مرنا اور جینا ہے۔ شکر ہے خدا تیرا، میری خوش نصیبی ہے۔ شکر ہے خدا تیرا، میری خوش نصیبی ہے۔ ایک آنکھ میں کعبہ، ایک میں مدینہ ہے، ایک آنکھ میں کعبہ، ایک میں مدینہ ہے۔ مصطفیٰ جہاں پہنچے، کب کوئی نبی پہنچا؟ مصطفیٰ جہاں پہنچے، کب کوئی نبی پہنچا؟ ان کے پاؤں کے نیچے عرش کا تو زینا ہے، ان کے پاؤں کے نیچے عرش کا تو زینا ہے۔ ذکر مصطفیٰ کر لے، ذکر کبریا کر لے، ذکر مصطفیٰ کر لے، ذکر کبریا کر لے، جو بھی ان کا ذاکر اس کا پاک سینا ہے، جو بھی ان کا ذاکر ہے اس کا پاک سینا ہے۔ ہوگی حشر میں گرمی، مصطفیٰ کے ہوگی حشر میں گرمی، مصطفیٰ کے ہاتھوں سے۔ جام آب کوثر کا پینا ہے تو پینا ہے، جام آب کوثر کا پینا ہے تو پینا ہے۔ اے خدا تو ساحر کو جلد ہی دکھا تیبہ،
اے خدا تو ساحر کو جلد